دعائے خدا اندیارہ ماں تمام حضرات کا آنا بنانے مجلس کے صفیضہ کو بچھانا بارگاہ میں منظور ہو. آپ جتنے حضرات یہاں پہ تشریف فرمائے ہیں, جتنی حاجتیں کرائے ہیں, مولا آپ کی حاجتیں پوری فرمائے ہیں. جو پریشان حال ہیں مولا پریشانیاں دور فرمائے ہیں. جو مقروض ہیں ان کے قرض غیر شیدا ہو جائے. جو بے روزگار ہیں مولا عزت والے روزگار عطا فرمائے. جو با روزگار ہیں مولا ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے. جو حج و زیارات کے مشتاق ہیں مولا حج و زیارات نصیب فرمائے. جو بے اولاد ہیں مولا اولاد نرینہ عطا فرمائے. جو با اولاد ہیں مولا ان کی اولاد کو نیک پاک و صالح بننے کی توفیق عطا فرمائے. جو بیمار ہیں مولا شفائے کاملہ عطاقیقوں مولا صحت کے ساتھ درازی فرمائے. جن جن لوگوں نے جو دعائیں زمین لگا رکھی ہیں میرے اللہ تعالی مخبیر ہے تمام کی دعاؤں کو صدقے کے مستجاب فرمائے. مرحومین آپ کے بارے میں مجلس کے اور وہ جن کا کوئی دعا کرنے والا نہیں رہ گیا مولا سب کی قبر اور محشر کی مناظر سے شفاعت محمد والے محمد نصیب ہو. حسین کی جنتوں میں عالم مقام لاکھوں دعاؤں کی ایک دعا وارث زمانہ کا ہو جلد ہو جائے. ہم مولا کے نور پر چاکر میں شمار ہوں. امام کی قربت نصیب ہو, روحی نصیب نہ ہو. خاتمہ بالخیر ہو عقائد حق کے ساتھ. اللہم قل لولیک الحجت بن الحسن صلواتک علیہ وعلیٰ آبائہ فی حاضر ساعت و فی کل ساعت من ساعت لیل و النہار ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و عینا حتی تسکن ہو ارزق طوان و تمتعہ فیہ طویلا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم و صاحب مخرجہم و آل قدورہم من الجن و الانس من الاولین و الاخرین یا کاشف الکرب وجہ حسین علیہ السلام اکشف کربی و کرب المؤمنین بحق اخیک الحسین علیہ السلام. ایسی صلوات پڑھیں کہ تمام دعائیں مستجاب. انتقال ہو گیا تھا اس سلسلے میں, یہ اعلان میں بھول گیا تھا. بسلسلہ چہلم سید سرفراز حسن رضوی ابن سید محمد رضا رضوی 12 فروری بروز سوموار دو وقت 3 بجے سے پہل حویلی مریشیہ اسی امام بارگاہ میں مجلس اعلیٰ ہوگی. اور ٹھیک 4 بجے علامہ عاقل رضا زیدی آف لاہور خطاب فرمائیں گے. آپ تمام لوگوں سے درخواست ہے کہ بھرپور طریقے سے شمولیت کریں. آواز بلند سلامات. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الاول بلا اول انکان قبلہ والآخر بلا آخر یکونا بعدہ قصرتا رویت ہی ابصار الناظرین وعجزتا ناتہی اوہم الواسفین وصل اللہ علی اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین ابی القاسم محمد. الطیبین الطاہرین المعصومین الشرفاء الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا. ولعنة الدارین اجمعین من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین. اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی ہم فاطمہ تو وابوہا وبعلہا وبنوہا الصلوات والسلام. وہ خطبہ اگر میں یہ کہوں تو یقیناً غلط نہیں ہوگا کہ دنیا کے اندر جتنے خطبے ہیں ان خطبوں کا سردار خطبہ ہے. وہ اولین میں سے ہوں یا آخرین میں سے ہوں,
उस खुतबे के बाद जितने खुतबे कहे गए कहने वाला कोई भी हो वो सारे के सारे खुतबे इस खुतबे की शरह तो हो सकते हैं, इससे आगे नहीं। पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, हर जगह इस बात को साबित कर सकता हूं कि जो सैयदा अमीन ने इरशाद फरमाया है, ये खुतबा यूं समझिए कि पूरे मजहब इस्लाम का चार्टर है, मंशूर है, आईन है, दस्तूर है, पूरे के पूरे इस्लाम का खुलासा है। अकायदो आमालो मामलात के लिए कोई मोमिन और पूरी जिंदगी चैलेंज से कह रहा हूं कुछ भी ना पढ़े, पूरी जिंदगी में कुछ एक लफ्ज़ मुबशर भी ना पढ़े, किसी किताब को हाथ तक ना लगाए, लेकिन अगर वो जिंदगी में सैयदा आलमीन का खुतबा पढ़ ले तो उसे किसी चीज की जरूरत बाकी ही नहीं। अकायद की बारीकियां, आमाल की बारीकियां, मामलात की बारीकियां, हर एक चीज सैयदा आलमीन के इस खुतबे के अंदर मौजूद है, हर एक चीज सैयदा के इस खुतबे के अंदर मौजूद है। बस यूं समझिए ऐसा जबान सैयदा की है और सैयदा की जुबान से मुद्दाए इलाही बयान हो रहा है। मुद्दाए इलाही सैयदा की जुबान से बयान हो रहा है और होना भी ऐसा ही चाहिए। सैयदा है हिजाबुल्लाह, हिजाब से उसी की आवाज आती है जो हिजाब में होता है। सुनो हक ये है कि जो यहां बयान हो रहा और इस खुतबे को यही जबर मशीयत है, हमारे जहां हमारी किताबों में मौजूद तो मौजूद है, बिरादरान अहले सुन्नत की किताबों में भी खुतबा मौजूद है। रेडी रेफरेंस के तौर पर अगर कोई देखना चाहे तो इस वक्त भी मेरे पास इस वक्त मेंबर के ऊपर एक शियत की मौतबर मेंबर के ऊपर शियत की मौतबर किताब एहतजाजी तबरसी मौजूद है जिसके अंदर पूरे के पूरे खुतबे को नकल किया गया है। दूसरी बिरादरान अहले सुन्नत की किताब है बलागातुन निसा, ये सन 204 हिजरी में ये किताब लिखी गई, यूं समझिए कि उनके मजहब की इब्तदाई किताबों में से ये किताब है बलागातुन निसा। इसके अंदर वो मस्तूरात के नादिर और नायाब कलाम जो मस्तूरात की जुबान से बीबियों की जुबान से जारी हुए इस किताब के अंदर जमा किए गए हैं और उसके अंदर माँ और बेटी के दोनों के खुतबे जो दरबारों में दिए गए वो मौजूद हैं। मैं खुतबा आपके सामने किताब से पढ़ने जा रहा हूं लेकिन खुतबा सिर्फ एक शर्त पे पढ़ा जाएगा और वो ये कि आप पूरी तवज्जो के साथ, मैंने जिस तरह कल भी कहा मुझे आपसे और कुछ डांट नहीं चाहिए कुछ नहीं, ये पूरी तवज्जो के साथ क्योंकि मुस्तफा की बेटी के अल्फाज है, उसके अल्फाज है कि जिसका नाम लेने की इजाजत भी हर नबी को नहीं मिली। पूरे इनहमाक के साथ आप उनको सुनते चले जाए, वहां को सलामत रखे, पूरे इनहमाक के साथ उसको सुनते चले जाए, वो बातों को जहन में बिठाते चले जाए। देखिए सैयदा बुनियादें मजबूत करने जा रही है दीन इस्लाम की, बुनियादें अकायद की भी, शायद काजी साहब आमाल की भी, मामलात की भी। और याद रखिएगा अगर बुनियादें मजबूत हो तो इमारत बज़ाहिर बदनुमा भी हो तो बाकी रहती है और अगर बुनियादें कमजोर हो इमारत हसीन की हो तो बस एक झटके में गिर जाती है। आप जिस दौर में रह रहे हैं इस दौर में झटके हैं अकायद के, इस दौर में तूफान है, थपेड़े हैं जो हमारे अकायद को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं अंदर बाहर से। सैयदा का खुतबा वो है, किसी और का नहीं, सैयदा आलमीन का खुतबा यह है कि बस जो ये है वही दीन है, ना इसके बाहर किसी चीज का नाम दीन है और ना इसके अलावा किसी चीज का नाम दीन है। जो मुस्तफा की बेटी बताने जा रही है बस वही दीन है। मैं खुतबे का तर्जुमा आपके सामने पढ़ता चला जाऊंगा, जहां जरूरत समझूंगा वहां थोड़ी सी शरह आपके सामने कर दूंगा ताकि बातें आपके सामने वाजे हो जाए। आपने बीबी के अल्फाज पर तवज्जो फरमानी, एक सलावत पढ़े आले मोहम्मद की नाम।
احتجاج تبرسی جس کا میں نے آپ کے سامنے حوالہ دیا, وہ کتاب بھی یہاں پہ موجود ہے. دوسری کتاب جو راجہ نے سنت کی ہے وہ کتاب بھی یہاں پہ موجود ہے. خطبے کا ترجمہ یہ کتاب بھی آپ میں سے ہر ایک کے گھر میں, یہ جو کتاب اس وقت میرے ہاتھ میں ہے یہ ہونی چاہیے. یہ ایک بہت بڑے محقق ہندوستان کی سرزمین پہ آغا محمد سلطان مرزا دہلوی, ان کی ہمارے یہاں بہت سی کتابیں جو ہیں خاص طور پہ متائن کے حوالے سے بہت ہی خاص طور پہ کتاب جو ہے کہ بہت شہرت پائی اس نے وہ ہے البلاغ المبین. تین جلدوں میں وہ کتاب ہے. آپ کے جتنے باقی مذاہب کے ساتھ اختلافی مسائل ہیں ان کے اوپر شرعی دلیلیں اس کتاب کے اندر دی گئی ہیں, تین جلدوں میں ہے. وہ کتاب مارکیٹ میں اس وقت اویلیبل ہے, وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے. یہ کتاب سیدہ کی سیرت میں نایاب کتاب ہے, ان کی بہت عرصے تک بہن رہی, مارکیٹوں سے اٹھا لی گئی, لیکن پھر آپ یہ مارکیٹ میں کتاب موجود ہے. ضرور اس کتاب کو رکھیے اور اس کتاب کا مطالعہ فرمائیے. صلوات پڑھیں آل محمد کی طرف سے. سیدہ عالمین نے اپنے ذات کی سیرت پہ عمل کرتے ہوئے خدا بند عالم کی حمد و ثنا سے خطبے کا آغاز کیا. ارشاد فرماتی ہیں, حمد ہے خدا کے لیے کہ اس نے ساری نعمتیں ہماری وجہ سے نازل کی. شکر اس کے لیے ہے کہ اس نے اچھے اور برے کی تمیز سکھائی ہے. اس نے انسان کو اچھے اور برے کی تمیز سکھائی ہے, اور اسی کے لیے ثنا ہے کہ اس نے اپنی نعمتیں عام کی ہیں. توجہ فرمائیے گا, اس نے اپنی نعمتیں عام کی ہیں بغیر استحقاق کے. توجہ رکھیے گا, یعنی اس نے اپنی نعمتیں بانٹتا چلا جا رہا ہے, یہ نہیں دیکھ رہا کہ کون اہل ہے کون اہل نہیں, کہ بس یہ دیکھ رہا ہے میں تو اللہ ہوں. عطا کرتے ہوئے وہ دلے والے چہلیے کو نہیں دیکھ رہا, وہ اپنے کمال کو دیکھ رہا ہے, وہ اپنے مرتبے کو دیکھ رہا ہے. ورنہ اگر وہ بندوں کی اہلیت کو دیکھنا شروع کر دیتا تو فرعون کو کہاں نعمتیں ملتی. وہ استحقاق نہیں دیکھ رہا, وہ اپنا کرم دیکھ رہا ہے. اسی لیے تو معصوم نے فرمایا ہے, سببت رحمت ہو غضب, اس کی رحمت اس کے غضب سے آگے چلتی ہے. وہ عطا کرتے ہوئے اپنا کرم دیکھتا ہے, لینے والے کی حیثیت نہیں دیکھتا, وہ اپنے کرم کے مطابق عطا کرتا چلا جاتا ہے. بندوں کو اپنی کامل نعمتوں سے بہرندوز فرمایا اور پورا پورا انعام لگاتار لوگوں کو دیتا رہا. اتنی نعمتیں کہ جن کا شمار ناممکن ہے, ایسی نعمتیں کہ جن کی مدت اوقات شکر سے کہیں زیادہ ہے. یعنی تم ساری زندگی شکر ادا کرتے رہو تو اس کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں ہو سکتا, نعمتوں کا شکر ادا نہیں ہو سکتا. اللہ اکبر. پھر فرماتی ہے, میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے. نبی صاحب نے اس پہ شعر کہا تھا کہ یہ سیدہ کی زبان کی ہی تو سچائی ہے, سیدہ کہہ دے تو وہ ہے, نہ کہہ دے تو نہیں ہے. یہی تو ہم دنیا کو بتانا چاہتے ہیں, ہم نے اس کو سیدہ کی زبان پہ اعتبار کر کے مانا ہے, سیدہ کے بغیر ہم اس کو نہیں مانتے تو کسی آئے گئے تو کہاں مانیں گے. میں گواہی دیتی ہوں کہ وہ وحدہ لا شریک ہے, اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. بس اب آپ نے اس بات کو ذہن میں بٹھا لینا ہے, عبادت کے لائق وہی ہے جسے بتول نے بتایا. ساری رات اسی کے اندر گزر جاتی, میں آپ کے سامنے بیان کرتا رہتا. اگلے سال میرا ارادہ ہے
کہ اگر یہ عشرہ اسی طرح منعقد ہوا تو پھر میں اس خطبے کی شرح آپ کے سامنے پڑھوں گا. آج یہ تک صرف خطبہ پہنچانا چاہ رہا ہوں, آئندہ سال انشاءاللہ اگر عشرہ ہوا اسی خطبے کی شرح کے اوپر ہم اس عشرے کو آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کریں گے. صلوات پڑھیں آل محمد کی ذات. اجازت ہے پڑھتا چلا جاؤں آپ کے سامنے. بی بی ارشاد فرما رہی ہیں, یہ جو کلمہ توحید ہے یہ وہ کلمہ ہے جس کی تعبیر خدا نے صفت اخلاص کو قرار دیا ہے, یعنی جو شخص خالص خدا کے لیے بغیر ریا اور فاسد غرضوں کے اعمال بجا لائے در حقیقت وہی کلمہ توحید کا قائل ہے اور معتقد ہے. جس کے اندر خلوص نہیں ہے, جس کے اندر ریاکاری ہے, پھر اس کا توحید پہ ایمان کو دیتا ہے. میں نے جیسے کہا نا کہ ہر خطبہ اس کے بعد آنے والا وہ سیدہ کے خطبے کی شرح تو ہو سکتا ہے لیکن سیدہ کے خطبے سے آگے نہیں بڑھ سکتا. اسی طرح کا سوال امیر کائنات سے کیا گیا تھا, کیا آپ اس کی عبادت کرتے ہیں جو دکھائی ہی نہیں دیتا؟ امیر کائنات نے فرمایا, اس کی عبادت میں کیسا کر سکتا ہوں جو دکھائی نہ دیتا ہو. سامنے علی ہے کہنے والا, اس سے آگے سوال کرنے کی اس کو ضرورت ہی نہیں ہوئی, وہ پلٹ گیا. لیکن سوال اس کا ذہنوں میں گردش کرتا رہا, آگے بڑھتا رہا, بندوں سے بندوں تک جاتا رہا کہ وہ ہے اور دکھائی نہیں دیتا لیکن یہاں سے دکھائی ہوتا. وہ ہے اور دکھائی نہیں دیتا لیکن وہ یہاں سے دکھائی دیتا ہے. سوال گردش کرتے کرتے میرے پانچویں ایمان کے قریب آیا. لیکن وہ ان آنکھوں سے نہیں, وہ ان آنکھوں سے دکھائی دیتا ہے. مولا یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی ہو اور دکھائی نہ دے, اور جو یہاں سے نہ دکھائی دے وہ یہاں سے کیسے دکھائی دے؟ جو ہے وہ دکھائی نہ دے, اور پھر کیسے ممکن ہے کہ جو یہاں سے دکھائی نہ دے وہ یہاں سے دکھائی دے جائے؟ امام نے فرمایا کہ میں یہی بتاتا ہوں, تجھے یقین دکھاتا ہوں. کہا مولا میرے پیار نہ بھائی, کہا اٹھو, مسجد ہے نا, مسجد میں تشریف فرما, کہا اٹھو, یہ جو شخص سامنے نماز پڑھ رہا ہے اس کے پاس جاؤ اور اس سے جا کے پوچھو کہ میں کہاں ہوں. امام کے قریب نماز پڑھ رہا ہے, کہا اس سے جا کے پوچھو کہ میں کہاں پہ. اس نے کہا مولا آپ کے قریب بیٹھا ہوا ہے, اگر میں اس سے پوچھوں گا کہ آپ کہاں ہے تو وہ میرا مذاق اڑائے گا. تو ان کے پاس سے اٹھ کے آ رہا ہے اور مجھ سے پوچھ رہا ہے کہ وہ کہاں ہے. امام نے کہا ہم جو حکم دے رہے ہیں اس سے پوچھو. جا کے پوچھ,
एक बार वो क्यों मुबसी दूसरे से जाके पूछा, उसने कहा परसों देख लेते, फिर इमाम दिखाई नहीं दिए। इसका मतलब हर एक को होते हुए भी दिखाई नहीं देते। कल जवाब क्या था तुमने, उसका जवाब भी पे आ गया, होते हुए भी हर एक को दिखाई नहीं देते। उठो उससे पूछो, चार पांच आदमियों से पूछने के बाद अबू बशीर सामने आके बैठा, कहा मौला के सबके सामने आप कहां बैठे हुए हैं, और ये कह रहे हैं हमने नहीं देखा कि इमाम कहां है। कहा समझ आया कोई होते हुए कैसे दिखाई नहीं देता। समझ आया कि कोई होते हुए कैसे दिखाई नहीं देता। कहा मौला अच्छा पहली बात तो समझ में आ गई, अगली बात कैसे समझ में आ कि जो यहां से दिखाई नहीं देता वो यहां से दिखाई दे। अभी वो सवाल कर ही रहा था कि मस्जिद के दरवाजे पे ठक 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 की आवाज आई, देखा तो इमाम का एक कबीला सहाबी जिसका नाम हारून था, मकफूफ उसे कहते थे। मकफूफ ऐसे इनके कहते थे जिसकी आंखें खुल ही ना सकती हूं, जिसकी आंखें वाह ही ना होती हूं, आंखें खुल ही ना सकती हूं, ऐसा था। इमाम ने कहा वजीर उठना, अब इससे पूछ मैं कहां हूं। अल्लाह और इनके अलावा डॉक्टर साहब जानता ही कोई नहीं है, ये दुनिया
مجبور، تم جو جو میری صفت بیان تم کرتے ہو تو میں اس سے بالا تر ہوں۔ فرمایا تمہارا سفر اس سے آگے نہیں ہو سکتا کہ بس اتنا ذہن میں رکھ لو کہ وہ وحدہ لا شریک ہے، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، نہ اس سے آگے تم سمجھ سکتے ہو نہ اس سے آگے اس کے بارے میں کچھ بیان ہو سکتا۔ امیر کائنات نے خود بہ ارشاد فرمایا ہے، صلوات پڑھیں میرے مولا کی ذات پہ، فرماتے ہیں اول الدین معرفت ہوں و کمال معرفت ہی توحید ہوں و کمال توحید ہی نفی الصفات عن ہوں۔ امام فرماتے ہیں کمال معرفت اس کی توحید ہے، یعنی لا الہ الا اللہ یہ معرفت کا کمال ہے، بس اس سے آگے کچھ نہیں تم سوچ سکتے، یہ کمال ہے معرفت کا توحید۔ اور پھر فرماتے ہیں جانتے ہو توحید کا کمال کیا ہے، نفی الصفات عن ہوں، جتنی صفتیں تمہارے ذہن میں ہیں نا ان صفتوں کو اس سے الگ کرو، کیونکہ صفتیں اس کی غیر ہیں۔ توجہ نہیں فرما رہے، توجہ نہیں فرما رہے، میں اس کے آگے کچھ بتا نہیں کر سکتا، مجبوری ہے، یہاں کچھ مجبوریاں ہیں، اس سے آگے میں ساری صفتیں اس کی غیر ہیں اور غیر کبھی اس کو بیان ہی نہیں کر سکتا، اسے بیان کرنے کے لیے غیر اللہ نہیں من اللہ چاہیے۔ اس نے خدا رب العالم نے اشیاء کو بغیر کسی ایسی شے کے پیدا کیا جو اس کے قبل رہی ہو، اور عالم کو وجود میں لایا بغیر کسی ایسی مثال کے کہ جسے پیدا کرتے وقت پیش نظر رکھا۔ یہ جملہ اپنی جگہ پہ پھر ایک طویل تشریح کرتا ہوں، ہم جب بھی کوئی چیز بناتے ہیں ہمارے ذہن میں اس طرح کی کسی چیز کا خاکہ ہوتا ہے، اور پھر اس خاکے کی وجہ سے ذہن میں نئی تخلیقیں آتی ہیں اور ہم ایسی چیزیں بناتے ہیں۔ مثلا ایک مثال دے دو، اجازت ہے پریشان تو نہیں ہو گیا، پڑھے لکھے دوست بیٹھے ہوئے ہیں، آج کے دور میں دنیا ترقی کر گئی، ایک مشین مبشر بھائی آپ کو اکثر روڈوں پہ کام کرتی ہوئی نظر آتی ہے جسے ایکسکیویٹر کہتے ہیں، ٹھیک ہے جناب، میں پیچھے مشین ہے اس کے آگے اس طرح سے پنجا بنا ہوا ہے جو اٹھا اٹھا کے گہرائیوں میں سے چیزوں کو مٹی سے نکال کے باہر پھینکتا رہتا ہے۔ یہ انسان اس کے ذہن میں اس نے ہاتھی کو دیکھا کہ وہ اپنی سونڈ سے چیزوں کو اٹھاتا ہے، اس نے اسی طرح کی ایک مشین کو ایجاد کیا، خاکہ اس کے پاس موجود تھا، اس نے اس خاکے کو دیکھ کے ایک نئی ایجاد دنیا کے سامنے پیش کی، اس نے پرندوں کو پرواز کرتے ہوئے دیکھا تو اس نے سمجھا کہ اڑنا ممکن ہے، تو اس نے طیارے بنانا شروع کیے۔ توجہ نہیں ہمارے بنا، یعنی جتنے خاکے پہلے موجود تھے یہ انہیں دیکھ دیکھ کر انہیں مشینوں میں ڈھالتا چلا گیا۔ سیدنا عالمین ارشاد فرماتی ہیں دنیا کا جو بھی خالق اور موجد ہے وہ جو بنائے گا بنانے سے پہلے اس کے سامنے خاکہ ہوگا، وہ خاکہ اسے آئیڈیا دے گا تو اس کے مطابق وہ کسی چیز کو ایجاد کرے گا۔ فرماتی ہیں میرا اللہ وہ ہے جب اس نے کائنات کو بنایا تو اس کے سامنے کچھ نہیں تھا، اس نے زمین و آسمان کو تخلیق کیا۔ پھر فرماتی ہے زمین و آسمان کو تخلیق کرنے سے اس کی اپنی کوئی غرض وابستہ نہیں تھی۔ زمین و آسمان کی توحید بیوی سے سمجھیے، زمین و آسمان کی تخلیق میں اس کی اپنی کوئی غرض وابستہ نہیں تھی، اس نے جو اتنا سارا نظام بنایا ہے نا یہ نظام اس نے اس لیے بنایا ہے کہ تم اس کے ذریعے جان سکو کہ کوئی ہے بنانے والا، ان ساری چیزوں کی وجہ سے اس نے تمہیں اپنی طرف متوجہ کیا ہے، شکر ادا کرو اس کا کہ اس نے تمہیں اپنی طرف متوجہ کیا ہے، ورنہ تم بھی جنگل میں چرنے والے جانوروں کی طرح ہی ہوتے۔
ورنہ تم بھی جنگل میں چلنے والے جانوروں کی طرح ہی ہوتے ہو. اللہ نے بی بی کسے تم کہہ رہی ہے؟ اپنی اطاعت پر ثواب مقرر کیا, معصیت پر سزا قرار دی, اور بندوں کو میرے پدر بزرگوار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ صلوات رسول اللہ کی ذات کے گرام. اب یہاں رسالت کا عقیدہ سمجھیے گا. رسالت کا عقیدہ بطول بتا رہی ہے سیدت النساء کہ رسول کون ہے. وہ جو 40 سال کے بعد رسول کو رسول مانتے ہیں نا, وہ رسول کی بیٹی کی زبان سے سنے کہ محمد کب سے رسول ہے. تمہارے بیان ہوں گے. آؤ, جو کثر رسالت میں رہتی ہے, جو کثر رسالت کی ملکہ ہے, اس کی زبان سے سنو کہ رسالت کیا ہے اور مصطفیٰ کب سے ہے. بی بی ارشاد فرماتی ہیں, میرے بابا کون ہے جنہیں اللہ نے اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے کائنات کا مختار بنایا. اللہ اکبر. اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے خدا بند عالم نے انہیں کائنات کا مختار بنایا. انہیں مبعوث کرنے سے پہلے, یعنی ظاہری جو اعلان رسالت ہوگا, مبعوث کرنے سے پہلے نبیوں پر ان کا اقرار رسالت واجب قرار دیا. جب تک ان کی رسالت کا اقرار نہ کر لے. پھر فرماتے ہیں, تم کیا سمجھتے ہو کہ میرے جب کو 40 سال کے بعد نبی بنایا گیا؟ بی بی ارشاد فرماتی ہے, ابھی کائنات کی ساری مخلوقات غیب کے اندھیروں میں تھی تو میرا بابا نبی تھا. ساری کائنات ابھی تخلیق نہیں ہوئی, میرا بابا نبی تھا اور درجہ رسالت پہ فائز تھا. پھر خداوند عالم نے امور کی انجام دہی کے لیے میرے بابا کو اس دنیا میں بھیجا. اس نے اس کے امر کے ذریعے لوگوں کو ہدایت کی. اگر میرا بابا نہ آتا تو تم جس طرح کل بتوں کو جھکتے تھے آج جھک رہے ہوتے. اگر میرا بابا نہ آتا تو کل جس طرح تم آپ کو سجدے کرتے تھے اس طرح سجدے کر رہے ہوتے. یہ تو احسان میرے باپ کا ہے کہ اس نے تمہیں جہالت کے اندھیروں سے نکال کر معرفت کی روشنی میں لے آیا. اللہ اکبر. احسان اپنے گھرانے کے سیدہ کی راتیں چلی جا رہی ہیں, دنیا کی زحمتوں سے نکال کر تمہیں راحت و آرام میں میرا بابا لے کر آیا. پھر جب وہ اپنے کام سر انجام دے چکا, عجیب جملہ ہے, جب وہ اپنے یہ کام سر انجام دے چکا اور جس مقصد کے لیے مبعوث ہوا تھا اس مقصد کو سر انجام دے چکا, تو فوراً اپنی مرضی اور اختیار سے واپس پلٹ گئے. نہیں توجہ فرمائی اپنے میرے سامنے. رسول میرے بابا جب وہ عمل سر انجام دے چکے جس کے لیے مبعوث ہوئے تھے تو پھر اپنی مرضی اور اختیار سے واپس پلٹ گئے. یعنی موت مصطفیٰ کی اپنی مرضی سے ہے, رسول اللہ کے اپنے اختیار سے اپنی رضا سے رسول پلٹ گئے ہیں. اور سیدہ کے جملے پہ آپ نے توجہ نہیں کی, جملے کا حق ادا نہیں ہوا. فرمایا, وہ عمل جس عمل کے لیے مبعوث ہوئے تھے اس عمل کو انجام دیتے ہی واپس پلٹ گئے. اب تلاش کرو وہ عمل کون سا ہے جسے انجام دیتے ہی پلٹ گئے. وہ عمل ہے علی کی ولایت. میں ابھی بھی بتا رہی ہے محمد کسی اور ایک معروف سورہ. ٹھیک ہے, سورہ نبا. نبا کہتے ہیں خبر. ٹھیک ہے جناب,
اسی نبا سے نکلا ہے نبی، خبر دینے والا، نبا خبر، نبی خبر دینے والا. ارشاد رب العزت سورہ نبا شروع یہاں سے ہو رہی ہے، اما یتساءلون عن النبا العظیم، اے میرے حبیب تجھ سے یہ سب سے بڑی خبر کے بارے میں سوال کرتے ہیں، تجھ سے یہ سب سے بڑی نبا العظیم، تجھ سے یہ سب سے بڑی خبر کے بارے میں سوال کرتے ہیں میرے حبیب، انہیں بس اتنا کہہ دے وہ نبا العظیم وہ ہے الذی ہم فیہ مختلفون، وہ سب سے بڑی خبر وہ ہے جس میں یہ اختلاف کرتے ہیں. دیکھیے آپ کوئی مجھے کہے کہ جناب پچھلے نبیوں میں نے تو کسی جگہ پہ علی کا اعلان نہیں کیا، صرف آخری نبی نے علی کا اعلان کیا، تو آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ ہر نبی جو ہے وہ علی بتانے کے لیے آیا تھا؟ یہ عمارت آپ کے سامنے موجود ہے نا، جب نیچے جو بنیاد لگا رہا ہے وہ بنیاد کس لیے لگا رہا ہے؟ اس عمارت کی تعمیر کے لیے، لیکن اس کی زندگی میں تو عمارت تعمیر نہ ہو سکی، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اس کا مقصد کوئی اور تھا، وہ کسی اور کے لیے کام کر رہا تھا. وہ جو بنیادیں لگا رہا تھا وہ اسی لیے کہ یہ عمارت بنے، وہ جو دیواریں کھڑی کر رہا تھا وہ اسی لیے کہ عمارت بنے. ہر ایک کے حصے میں عمارت نہیں آ رہی، عمارت تو اسی کے حصے میں آ رہی ہے جو جا کے آخری اینٹ لگائے گا، نہیں بلکہ جو کام کر کے کہوں، عمارت تو اسی کے حصے میں آئے گی جو تقریب رونمائی کروائے گا. توجہ فرما رہے ہیں میرے ماتم دوست، جو عمارت کی رونمائی کروائے گا اس کے حصے میں عمارت آئے گی. کر ہر ایک عمارت بنانے کے لیے کام رہا تھا، لیکن عمارت کسی کے حصے میں نہیں آ رہی. کوئی پتھر لگا، کوئی دیوار بنا رہا ہے، کوئی چھت بنا رہا ہے، کوئی پینٹ کر رہا ہے، ٹھیک ہے جناب والا، کوئی بنیادیں بنا رہا ہے، ہر ایک کا کام الگ الگ ہے، لیکن نتیجہ یہ عمارت ہے. اور حصے میں اس کے آئی جس نے رونمائی کروائی، یہی علی کی ولایت کے ساتھ ہو رہا ہے. آدم، نوح، موسیٰ، عیسیٰ اس عمارت کو بناتے چلے جا رہے ہیں، محمد غدیر میں رونمائی کروانے جا رہا ہے، غدیر میں رونمائی ہونے جا رہی ہے. یہ پورے کے پورے نبی جتنے آئے یہ ذہنوں کو علی سمجھانے کے لیے تیار کرتے رہے. کبھی اس کے اوپر پوری مجلس پڑھوں گا میں آپ کے سامنے، صرف علی کو علی سمجھانے کے لیے. صلوات پڑھیں آل محمد کی ذات پر. خدا بندے عالم کی طرف اپنی اختیار اور اپنی رغبت سے، اپنے اختیار اور اپنی رغبت سے میرے بابا پلٹ گئے. جب وہ دنیا سے چلے گئے تو خدا بندے عالم نے انہیں اپنی رحمت کی آغوش میں لے لیا، اور ہر وقت فرشتے ان کی چاروں جانب موجود رہتے ہیں جو میرے جب کی خدمت میں حاضر رہتے ہیں. اس کے بعد بی بی نے، اب توجہ فرمائیے گا، ہماری زندگی کے جو معاملات ہیں نا، ان معاملات کی وجہ، یہاں سے مجھے آپ کی بس توجہ چاہیے، اس کے سوا کچھ نہیں چاہیے. بھی آپ کی زندگی کے معاملات ہیں، بی بی بتانے جا رہی ہیں کہ خدا بندے عالم نے آپ کو یہ جو احکام دیے ہیں ان احکام کی وجہ کیا ہے. ارشاد فرماتی ہیں، یہ جو صلہ رحمی کا تم سے کہا گیا ہے نا، صلہ رحمی کہتے ہیں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کو، قطع رحمی کہتے ہیں اپنے رشتہ داروں کو چھوڑ دینے کو. رسول اللہ نے ارشاد فرمایا، جو صلہ رحمی کرتا ہے خدا اس پہ رحمت نازل کرتا ہے، اور جو قطع رحمی کرتا ہے خدا اسے اپنی رحمت سے دور کر دیتا ہے. رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی بہت ضروری ہے. ارشاد فرما رہی ہے، صلہ رحمی اس لیے مقرر کی کہ اس کے ذریعے تمہاری زندگی بڑھ دے. توجہ فرمائیے گا، بیماری کے وقت سب سے بڑا عمل یہ ہے کہ اپنے کسی حقدار رشتہ دار کے ساتھ نیکی کرو، اللہ تمہاری زندگی بڑھا دے گا. کسی مستحق رشتہ دار کے ساتھ نیکی کرو، اللہ تمہاری زندگی بڑھا دے گا. صلہ رحمی اس لیے خدا بند عالم نے تمہارے لیے رکھی کہ اس کے ذریعے تمہاری زندگی میں اضافہ ہو، تمہاری عمریں بڑھتی رہیں. قصاص اس لیے قرار دیا کہ دنیا میں خون ریزی رک جائے،
वंशम कपूर आपने गौर नहीं किया, एक शख्स ने किसी को कत्ल कर दिया, उस कत्ल के बदले अगर उसे कत्ल कर दिया जाए जिसने कत्ल किया है, तो इसको कोई फायदा है जिसका कत्ल हो गया? इसको तो कोई फायदा नहीं, उसके कत्ल होने से इससे कोई फायदा नहीं मिलता, सिवाय इसके के चंद लम्हे के लिए तस्कीन मिल जाएगी कि जिसने मेरा नुकसान किया उसका भी नुकसान हो गया, इसके अलावा इसका जो नुकसान हो गया उसकी तलाफी मुमकिन नहीं है। तो फिर अब उसे कत्ल करने का, जिसने कत्ल किया तो फायदा क्या है? फायदा यह है कि दुनिया के लिए इबरत बन जाए कि अगर उन्होंने दोबारा ऐसा काम किया तो यह नतीजा निकलेगा। बीबी इस चीज की वजाहत कर रही है, कसास इसलिए कि माशरे में खून रेजी रुक जाए, नजरो वफा करने की राह इसलिए निकाली कि बंदों की मगफिरत उसे मकसूद थी। एक दूसरे के साथ वफा करो, बदअहदी ना करो, बेवफाई ना करो। ये वफा और अहद और नजर इसलिए है कि खुदावंद आलम तुम्हारी मगफिरत चाहता है। जो हजरात कारोबार करते हैं, पैमाना और वजन पूरा करने का हुक्म इसलिए दिया कि तुम्हारे घरों से नहुसतें दूर हो सके। पैमाना और वजन इसलिए पूरा कि तुम्हारे घरों से नहुसतें दूर हो सके, वरना अगर तुम्हारे पैमाने में फर्क हुआ, बजाहिर कमाते तो रहोगे लेकिन तुम्हारे घर से कभी नहुसत निकलने नहीं पाएगी, तुम्हारी उस रिस्क में कभी बरकत नहीं होने पाएगी। सैयद इरशाद फरमानी है, पैमाना इसलिए पूरा रखो कि ताकि तुम्हारे घरों से नहुसतें, परेशान तो नहीं हो रहे ना, एक सलवार पढ़ते आने मोहम्मद की बातें बुरी लगती है लेकिन क्या किया जाए। शराब पीने की मुमानियत इसलिए है कि तुम बुरे इखलाक से बच सको, बदकारी का बेजा इल्जाम लगाना इससे मना किया गया है इसलिए ताकि तुम्हारे अपने घरों के पर्दे महफूज रह सकें, दूसरों पे इल्जाम ना लगाना ताकि तुम्हारे अपने घरों के पर्दे महफूज रह सकें। चोरी करने को इसलिए ममनू करार दिया है कि दूसरों के माल में बेजा तसर्रुफ करने से लोग अपने तई अपने आप को पाक रखें। खुदा ने शरीक को इस वजह से हराम करार दिया है कि उसकी रबूबियत के अंदर इखलास बाकी रह सके। फिर सैयदा सलामुल्लाह अलैहा ने एक अजीब जुमला कहा है और इस जुमले पे मैं तुम्हारा फरमाइश भी, ये मंजर काफी दिनों से इस बात को बार बार कह रहा हूं, मैं यहां पे पूरी किए देता हूं। बीबी ने मुखातिब होकर, अब ये सारी बातें बयान करते हुए ना, बीबी ने मुखातिब होकर लोगों से कहा, अय्युहन नास इअलमू अन्नी फातिमा वाबी मोहम्मद, दुनिया वालों जान लो मैं फातिमा हूं, जान लो मैं फातिमा हूं, वाबी मोहम्मद और मेरे बाबा मोहम्मद है। अजीब बात है, बीबी अगर यूं कह देती इअलमू अन्नी फातिमा बिन्त मोहम्मद, क्या
کہ اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. لیکن وہ یہاں پہ فرماتے ہیں کہ پھر لا الہ الا اللہ تو تمہارے صرف ایمان کا اظہار ہے نا، ورنہ کیا اس جیسا کوئی رازق بھی ہے؟ اس جیسا رازق کون ہو سکتا ہے جو دنیا میں رزق بانٹنے والے کا رازق ہو؟ ہے. وہ کہتے ہیں عزت دار بی بی جو سب سے عزت دار سیدہ کے بعد دنیا میں گزری ہے، سیدہ سے پہلے ڈاکٹر شریعت بھی لکھ رہے ہیں، وہ مریم ہے جو اپنے دور کی بطول ہے، جو اپنے دور کی سیدہ النساء ہے، جسے اللہ نے مصطفیٰ بنایا ہے، جسے اللہ نے طاہرہ بتایا ہے. وہ کہتے ہیں مریم کا تعارف ایک ہی جملے میں کمال ہے، کافی ہے، اس سے آگے مریم کے تعارف کی ضرورت ہی نہیں. تعارف بس ایک جملے میں اگر کروا دیا جائے، وہ مریم جو عیسیٰ کی ماں ہے. وہ کہتے ہیں اس سے آگے تعارف بیان کرنے کی ضرورت ہی نہیں. وہ روح اللہ کی ماں، کلمۃ اللہ کی ماں، بطول روح اللہ، کلمۃ اللہ کی ماں، بغیر شوہر کے روح اللہ کی ماں. یہ ایک جملہ مریم کے تعارف کے لیے کافی ہے. لیکن ارشاد فرماتے ہیں سیدہ کے تعارف کے لیے ایسا کوئی جملہ نہیں ہے. سیدہ کے تعارف کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ سیدہ خدیجہ کی بیٹی ہے، یہ جملہ تعارف کے لیے کافی نہیں، کیونکہ جنت میں یہ وہ بی بی ہے جو اپنی ماں کی بھی سردار ہے. اس لیے یہ تعارف کافی نہیں ہے کہ خدیجہ کی بیٹی ہے. فرماتے ہیں یہ بھی تعارف کافی نہیں ہے، کون فاطمہ جو محمد کی بیٹی ہے. یہ تعارف اس لیے کافی نہیں ہے کہ محمد خود کہہ رہے ہیں اما بیہا، اس لیے یہ تعارف بھی کافی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں علی کی زوجہ، یہ تعارف بھی کافی نہیں ہے. علی کی زوجہ، یہ تعارف کی سیدہ کے لیے کافی نہیں ہے، کیونکہ تو دنیا میں رزق بار کے آتا ہے، وہ اپنی روٹی بطول سے لیتا ہے. تقسیم کیسے ہوئی ہے؟ تو تمام انبیاء نے یکجا ہو کے جواب دیا تھا، یا رسول اللہ، اللہ نے
جب آپ کے بھائی علی کی ولایت کو ہمارے سامنے پیش کیا، جس نے جتنی جلدی علی کی ولایت کو قبول کیا وہ اتنا بڑا رسول بن گیا۔ آپ کے بھائی کی ولایت کو قبول کیا تھا وہ اتنا بڑا رسول بنتا چلا گیا۔ پھر پوچھا گیا یہ جو رسولوں میں پانچ اولی لازم ہو گئے، رسول اور بھی ہیں، ان میں پانچ اولی لازم ہو گئے، ان پانچ کا اولی لازم ہونے کی وجہ کیا ہے؟ تو یہاں عربین نے لکھا کہ وہ پانچ اولی لازم وہ ہیں جنہیں زبان سے نام سیدہ لینے کی اجازت ہے، جنہیں زبان سے محمد کی بیٹی کا نام لینے کی اجازت ملی وہ اولی العزم رسول ہو گئے۔ اب یہاں پہ یہ میرا ایمان ہے اور یہ میرا عقیدہ ہے، نبی ہیں، نبیوں میں رسول ہیں، رسولوں میں اولی العزم ہیں، اولی العزم میں سید الانبیاء ہیں۔ وہ جو باقی چار ہیں میرے رسول کے علاوہ اولی العزم، ان سب کے پاس وہ کون سی چیز نہیں ہے جو مصطفیٰ کے پاس ہے؟ نبوت ان کے پاس بھی ہے، مصطفیٰ کے پاس بھی ہے، کتاب ان کے پاس بھی ہے، مصطفیٰ کے پاس بھی ہے، خلق ان کے پاس بھی ہے، مصطفیٰ کے پاس بھی ہے، سب کچھ ان کے پاس ہے، وہ مصطفیٰ کے پاس بھی ہے۔ پھر مصطفیٰ سید الانبیاء کیوں ہے اور وہ رعیت کیوں ہے؟ فرق فقط اتنا ہے، وہ جو باقی چار ہے نا ان کے گھر فاطمہ نہیں، وہ محمد ہے۔ اسی لیے روزے محشر لو پوری کرنے جا رہا ہوں، جب بڑے درباروں میں نا، اب تو شاید یہ رواج نہیں رہا، جب شہنشاہوں کے دور ہوتے تھے اور ان کے دربار میں شہنشاہ مسند نشین ہو، دیکھتا ہوں اکثر تم استقبال کس طرح کرتے ہو، اب کہا ہے تو حق ادا کرنا۔ جب شہنشاہ کے دربار میں اس کے کسی عظیم ترین مساحب میں، اس کے عظیم ترین وزیر میں، وزیر اعظم نے آنا ہو، تو وہاں پہ دربار میں کھڑے ہوئے درباری بادشاہ تشریف فرما ہے، وزیر اعظم نے، عظیم ترین مساحب نے آنا ہے، تو وہ درباری اعلان کرتے تھے، بادب باملاحظہ ہوشیار ذل الہی فقر دو عالم فلاں ابن فلاں کی بارگاہ میں وزیر اعظم فلاں ابن فلاں تشریف لا رہے تھے۔ یہ دنیا کے درباروں کا رواج ہے، میں نے چشم تصور سے دیکھا کہ دربار توحید لکھا ہوا ہے، دربار توحید لگا ہوا ہے، تخت توحید کے اوپر خداوند عالم تشریف فرما ہے اور بارگاہ میں محمد مصطفیٰ نے آنا ہے۔ ہم وہ دربار اپنی نگاہوں سے دیکھتے ہیں، میں درباری بنتا ہوں تو میرا ساتھی بن جانا، جب توحید کی بارگاہ میں رسالت میں آنا ہوتا ہوگا تو اعلان یوں ہوتا ہوگا، بادم رکھا ہے کہ تمہارے اندر سے
بدنیتیاں نکل جائیں, بدنیتیاں تمہارے اندر سے. جب تمہارا یہ ایمان ہوگا نا کہ کوئی ہے جو ہمیں دیکھ رہا ہے, پھر تم بدنیت نہیں بنو گے, اور اگر تم بدنیت ہو تو پھر تمہارا اس کے ہونے پہ ایمان نہیں. ایمان اس لیے ہے کہ تمہارے اندر سے وہ بدنیتیں نکل جائیں. اور پھر فرماتی ہیں جو نماز ہے نا, نماز اس لیے اس نے تم پر واجب قرار دیا ہے تاکہ تم تکبر سے بری ہو سکو, تمہارے اندر سے تکبر نکل جائے. جب دن میں بار بار جھکو گے, پھر کبھی اپنی پیشانی کو ہاتھ پہ رکھو گے, تو پھر تمہارے اندر سے تکبر نکلے گا, بڑائی تمہارے اندر سے نکلے گی. اس لیے اس نے تم پر نماز کو واجب قرار دیا ہے, زکات کو تمہارے نفس کی پاکیزگی کا وسیلہ بنایا ہے, اور تمہارے رزق کی زیادتی کا سبب بنایا ہے. سیدہ کی زبان, اللہ اکبر. اور اس لیے واجب کی کہ دین مضبوط ہوتا رہے, عدل و انصاف کو, دلوں کی تنظیم ہماری. اب یہاں پہ پھر سیدہ عالمین اپنی اور اپنے خاندان کی اطاعت کی وجہ بتا رہی ہیں. فرماتی ہیں ہماری اطاعت کو اس لیے واجب کیا گیا تاکہ ملت اسلامیہ کا نظام قائم رہے. یعنی جو ہماری اطاعت میں نہیں وہ ملت اسلامیہ میں نہیں ہے. مسلمان کہلانے کے لیے, ملت اسلامیہ کا حصہ کہلانے کے لیے اس گھرانے کی اطاعت میں ہونا ضروری ہے تاکہ ملت اسلامیہ کا نظام باقی رہے. اور پھر فرماتے ہیں ہمارا اقرار کرنا اس لیے تم پہ واجب قرار دیا گیا ہے تاکہ تم فرقوں سے بچ سکو. بی بی نے فرقہ واریت سے بچنے کی وجہ قیامت تک بتا دی ہے کہ فرقہ واریت سے بچنے کے لیے تمہیں اور کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, ہماری ولایت کے سائے میں آنا ہوگا. اگر ہماری ولایت کے سائے میں آ گئے تو پھر تم فرقہ واریت سے بچ جاؤ گے, پھر تم ہر قسم کے جھگڑے اور فساد سے بچ جاؤ گے, اور اگر ہم سے دور چلے گئے تو پھر ایک دوسرے کی جان کے دشمن رہو گے. اور یہی ہو رہا ہے, پھر ایک دوسرے کی جان کے دشمن رہو گے. ایک گھنٹہ مکمل ہونے کو ہے اور ابھی خطبے کا بہت سا حصہ باقی ہے. انشاءاللہ پھر جب کبھی آنا ہوا تو یہ ساری خطبے کی تفصیلات آپ کے سامنے بیان کروں گا. ایک شلوار پڑھنے والے ہوں گا. اور پھر دربار خلافت کی جانب دوبارہ متوجہ ہوں اور متوجہ ہو کے ارشاد فرمایا, تو کیا سمجھتا ہے, تو کیا سمجھتا ہے کہ اس تخت پہ بیٹھ کے تو نے سب کچھ پا لیا؟ تو کیا سمجھتا ہے کہ اس تخت پہ بیٹھ کے تو نے سب کچھ پا لیا؟ فرماتی ہے یہ دنیا بکری کی چھینک سے کم تر ہے. توجہ فرمائیں, اس تخت پہ بیٹھ کے تو نے سب کچھ پا لیا, یہ دنیا بکری کی چھینک سے کم تر ہے. بہت جلد تو اس دربار میں حاضر ہوگا جس کا حاکم میرا شوہر ہے. اس دربار میں آئے گا جس دربار کا حاکم میرا شوہر ہے. پھر بتا وہاں کون سا عذر لے کر آئے گا, وہاں کون سا بہانہ لے کر آئے گا؟ پھر وہاں تو کوئی بہانہ نہیں چلے گا, پھر وہاں تو کوئی عذر نہیں چلے گا, پھر وہاں تو وہی ہوگا جو ہم چاہیں گے. ہاں ہاں, قیامت کے دن تو وہی ہونا ہے جو یہ چاہیں گے, قیامت کے دن وہی ہونا ہے جو یہ چاہیں گے. آج پھر میری نوٹ کر لو, قیامت کے دن وہ ہونا ہے جو یہ چاہیں گے, وہ نہیں وہی ہونا ہے جو یہ چاہیں گے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہونے والا. میرے پاس دلیل موجود ہے, مدینے کے شہر میں زلزلہ سا ہے, لوگ رسول اللہ کے پاس آ گئے, ختم ہو گئی میری تقریر, اور آگے کہنے لگے یا رسول اللہ یہ زلزلہ کیسا آیا؟ رسول نے ارشاد فرمایا کچھ بھی نہیں, اللہ علی سے باتیں کر رہا ہے. اللہ نے کون سی باتیں کی ہیں؟ کہا ابھی علی آ جائیں.
آئیں گے انہیں سے پوچھ لیں گے یہ کیا باتیں ہوئی ہیں. تھوڑی دیر میں علی جو تشریف لائے رسول اللہ نے کہا یا علی بتاؤ تو صحیح کہ کیا باتیں ہوئی تمہارے اور تمہارے خالق کے درمیان. کہا یا رسول اللہ آپ بہتر جانتے ہیں آپ بہتر جانتے ہیں. رسول نے ارشاد فرمایا انہیں بھی تو بتانا ہے کہ کیا باتیں ہوئی ہیں. کہا یا رسول اللہ پھر اگر آپ کا حکم ہے تو بتا دیتا ہوں. خدا بند عالم نے مجھ سے یہ کہا کہ یا علی یہ سارے تیرا کھا کے تجھے ہی بھونکتے ہیں. یا علی میں اللہ تجھے کہہ رہا ہوں تو ان سب کا رزق بند کر دے. رزق بند کر دے انہیں کچھ بھی نہ ملے آج کے بعد رزق ان کا بند کر دے. سب گھبرائے گھبرائے. یا علی پھر آپ نے کیا کہا پھر آپ نے اللہ سے کیا کہا رزق لالے رزق لالے پڑھنے جا رہے پھر آپ نے اللہ سے کیا کہا. کہا میں نے اپنے اللہ سے کہا کہ میرے اللہ وہ تو بہت تھوڑے ہیں نا جو جانتے ہیں کہ میں دیتا ہوں. کیونکہ حرف تیری خدائی پہ آئے گا میں نہیں چاہتا کہ حرف تیری خدائی پہ آئے. یہ سنا تھوڑے خوش ہو گئے. کہا پھر آپ کے اللہ نے بس اصغر کی ماں ابھی تک نہیں آئی. اصغر کی ماں
وہاں ابھی تک نہیں آئی. امام حسین شہزادی رباب کے خیمے میں آئے اور آ کے کہا اصغر کی ماں کہ سفر پہ جانا نہیں چاہتی. آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہوئے اور عرض کی مالا جانا تو چاہتی ہوں لیکن سوگرال رستے میں بیٹھی ہے. میں نے ماں بن کے سوگرال کو پالا ہے, میں کیا کہیں گے جاؤں گی, میں کیسے نکلوں گی. اب امام حسین نے کہا میں سوگرال کے سامنے بیٹھتا ہوں, میں سوگرا سے باتیں کرتا ہوں, تم میرے پیچھے سے گزر جانا. میں اپنی بیٹی سے باتیں کرتا ہوں, تم میرے پیچھے سے گزر جانا. حسین بادشاہ نے سامنے بیٹھ کے سوگرا سے باتیں کرنا شروع کی. سوگرا میں تجھے لے جاتا لیکن کیا کروں کہ تیری شکل میری ماں زہرا سے لے جاتا. سفر میں میں کیسے لے کے جاؤں, میری شکل میری ماں زہرا سے ملتی ہے. خدا کی قسم سوگرا اگر سفر صرف کربلا تک ہوتا تیرا باپ تجھے کندھے پہ بٹھا کے لے جاتا, لیکن سوگرا سفر بازاروں کے ہیں, سفر درباروں کے ہیں. ابھی باپ بیٹی سے یہ باتیں کر رہا تھا کہ پیچھے سے جناب رباب جو ہی گزری نا, اس وقت جناب رباب کو کچھ نہیں کہا, اپنے بابا سے مخاطب ہو کے کہا بابا کیا کوئی اتنا بھی غریب ہو جاتا ہے کہ ماں بغیر نہ چلے گا. کیا کوئی اتنا بھی غریب ہو جاتا ہے کہ ماں بغیر میں لے چلی جائے. اللہ اکبر, جناب رباب کو ڈوبنا پڑ گیا. الوداع ہوئی, میں زیادہ تفصیلات میں نہیں جاتا, الوداع ہوئی. اصغر کا بھی آخری ودا ہوا, میں تیزی سے کچھ نتیجوں کی جانب بڑھ رہا ہوں. اصغر کا بھی ودا ہو گیا. قافلہ پھر جو چلنے لگا نا, بھی قافلہ چند قدم ہی چلا تھا کہ میرے مولا غازی کے پگڑی کے پیچ کھول کے گلے میں آ گئے. گھوڑا دوڑاتے ہوئے میرے مولا حسین کے گھوڑے کے آگے آ کے کہا مولا قافلہ روک دیجئے, قافلہ روک دیجئے. کہا کیوں, ابھی تو چلے ہیں, قافلہ رکواتے کیوں ہو. کہا آقا وہ جس کا نام فہرست میں نہیں ہے وہ محمل پہ بیٹھ گئی ہے. ہائے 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 ہائے, جس کا نام فہرست میں نہیں ہے وہ محمل پہ بیٹھ گئی ہے, وہ محمل پہ بیٹھ گئی ہے. کہا عباس پھر سغرا کو محمل سے اتارو. جملے ہیں میری زبان اور جملوں پر گڑ آ گئی ہے کہ سغرا کو محمل سے اتارو. روتے ہوئے کہا آقا مولا آپ کا حکم سارا آنکھوں پہ, میری ضرورت نہیں ہے کہ اپنے دور کی بطول کو محمد سے اتار سکوں. یہ پہلا امتحان آ گیا اکبر کا, پہلا امتحان آ گیا اکبر کا. کہا جاؤ پھر میرے اکبر کو بلاؤ, اس دور کا محمد اس دور کی بطول کو محمد سے اتارو. ماں علی اکبر چلتے ہوئے قریب آئے, کہا بیٹا سفر کی ابتدا ہے, تیرا پہلا امتحان ہے. بابا ارشاد فرمائیے. کہا اکبر صغرا محمل پہ سوار ہو گئی ہے, صغرا کو محمل سے اتارنا ہے. یہ سننا تھا تھاڑ مار کے روکے کہا بہن بھی میری, محمل سے اتاروں بھی بہن. کہا اکبر تیرے علاوہ کوئی یہ کام نہیں کر سکتا. شہزادہ چلتا ہوا اس محمل کے قریب آیا جہاں پہ شہزادی باتیں بس سن رہی تھی. زبان سے اکبر نے کچھ نہیں کہا, اونچی آواز میں اکبر نے رونا شروع کیا. جب اکبر کے رونے کی آواز بلند ہوئی نا, کھڑے محمل سے اپنے آپ پر سورا نے نیچے گرایا. اور یہ کہا تو نہ رو, میں نہیں جاتی, اب میں تیری آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتی, اب میں تو اس لیے رو رہی تھی کہ تو میرا بیان دے. اجرب من اللہ مولا تو خدا کریے قبول کرے, حسین کی ماں تو ہمارے ماں بنتا قبول کرے. مکہ چلا گیا, مکہ سے قافلہ کربلا چلا گیا. میں آ گیا مشکل مرحلے پہ. آٹھ محرم کو جناب فاطمہ صغرا نے جناب ام سلمہ سے کہا, اور کچھ روایتوں میں یہ ہے کہ جناب ام البنین سے کہا, دادی عرصہ ہو گیا میرے بابا کی خبر کوئی نہیں آئی, بس آنے والے اتنا بتاتے ہیں کہ مکہ چھوڑ کے عراق چلے گئے. اما میں چاہتی ہوں میں اپنے بابا کو خط لکھوں, میں چاہتی ہوں کہ میں اپنے بابا کو خط لکھوں. کہا صغرا ہم خط تو لکھ دیں گے, لیکن صغرا وہ خط لے کے کون جائے گا. کہا اما اس طرح کرتے ہیں,
مدینے کے باہر جا کے چوراہے پہ بیٹھ جاتے ہیں، وہاں سے کافروں کا گزر ہوتا ہے، جو کربلا جا رہا ہوا اسے منت کر کے کہوں گی میرے بابا کے نام میرا خط بھیجا، اپنی یہ کنیز کو لے کے حسین کی بیٹی مدینے کے باہر چوراہے پہ آ کے بیٹھ گئی، صبح سے شام ہونے کو آ گئی، کوئی نہیں آیا، کوئی نہیں آیا، آ کے کہنے لگی آؤ واپس چلتے ہیں، کوئی نہیں آ رہا جو ہم غریبوں کی فریاد سن سکے۔ ابھی یہ نو زبان پہ آئے تھے کہ یمن کی جانب سے آتے ہوئے رستے سے دھول پھٹتی ہوئی دکھائی دی، کنیز نے کہا شہزادی آپ یہاں تشریف فرما ہوں، یمن کے رستے سے کوئی آ رہا ہے، اس سے جا کے پوچھتے ہیں کہ وہ کہاں جا رہا ہے، شاید ہمارا مدعا حل ہو جائے، شاید یہ ہماری مصیبت کا کوئی حل نکل آئے۔ جناب سورا کی کنیز چوراہے کے قریب آ کے کھڑی ہو گئی۔ عرب کی عورتوں کا دستور ہے کہ جب کسی غیر سے کوئی چیز مانگنی ہو تو دونوں ہاتھ سر پہ رکھ کے کھڑی ہوتی ہیں، شہزادی کی کنیز چوراہے پہ دونوں ہاتھ سر پہ رکھ کے کھڑی ہو گئی۔ وہ دور سے آتا ہوا گھوڑ سوار جب قریب آیا، بی بی کے ہاتھ اس کے سر پہ دیکھے، گھوڑے سے اتر آیا اور کہنے لگا بی بی رستے میں کیوں کھڑی ہوئی ہو اور کیا مانگ رہی ہو؟ کہا کچھ مانگنے نہیں آئی، میں عام گھر کی کنیز نہیں ہوں، میں کچھ مانگنے نہیں آئی، بس تجھ سے اتنا سوال کرتی ہوں، اتنا بتا کہاں سے آیا ہے اور کہاں جا رہا ہے؟ اس نے سر چکائے ہوئے کہا یمن سے آیا ہوں، آج رات مدینے میں رکوں گا، صبح درے تطہیر پہ سلام کروں گا، صبح دروازہ تطہیر پہ سلام کروں گا اور پھر سلام کر کے عراق کی جانب روانہ ہو جاؤں گا۔ جب یہ سنا نا درے تطہیر پہ سلام کروں گا، بی بی نے کہا اللہ کی امان میں، یہ کہہ کے واپس آ کے جناب سغرا سے کہا بی بی وہ صبح ہمارے دروازے پہ آئے گا، بی بی وہ صبح ہمارے دروازے پہ آئے گا، وہ آگے ہمارے دروازے کا سلام کرے گا، اور بی بی اس نے عراق جانا ہے، اس نے عراق جانا ہے، ہم اسے خط لکھیں گے یہ عراق چلا جائے گا۔ بی بی علی رانے کا نامی ساری رات حسین کی بیٹی اس انتظار میں ہے کہ کب صبح ہو اور کب ہمارے دروازے پہ آئے اور کب میں اپنے بابا کے نام کا خط لکھ کر اس کے حوالے کروں۔ لیکن صبح کی صبح ہوئی، سورج کی پہلی کرن نے طلوع کیا، دروازے پہ آ کر کسی نے کہا السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ، اے نبوت کے اہل بیت تم پہ میرا سلام، یہ سننا تھا نبوت کے اہل بیت تم پہ میرا سلام، پردے کے پیچھے سے کہا ایک دفعہ پھر سلام کر، ایک دفعہ پھر سلام کر، اس نے کہا السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ، اور وہ نے کہا اللہ تجھے جزا دے، ایک دفعہ پھر سلام کر، اس نے جب نوی دفعہ سلام کیا نا کہا کیا ہوا، ایسا لگتا ہے کہ جیسے سلاموں کے انتظار میں ہے، اور وہ نے کہا جب سے میرا بابا گیا ہے اور کسی نے ہمارے دروازے پہ اہل بیت النبوت کہہ کے سلام نہیں کیا، اور بابا کے جانے کے بعد ہم غریب ہو گئے، ہمارے بابا کے بعد ہم غریب، حضرت بن بابا حضرت بن بابا میرے بابا کے بعد ہم غریب ہو گئے۔ سائر نے باہر سے کہا بی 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 کس کی بیٹی ہے آپ کون ہے؟ روتے ہوئے کہا میں حسین ابن علی کی بیٹی، سائل مجھے پتہ چلا ہے تو عراق جا رہا ہے، میں تجھے اپنے بابا کے نام خط لکھ کے دیتی ہوں، وہ خط جا کے میں وہ بابا کو دے دینا۔ سائل نے کہا بی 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 یہ تو میرے لیے شرف ہوگا، آپ خط تحریر فرمائیے، میں خط لے کے جانے کے لیے تیار ہوں، جملہ آ رہا ہے مجھے معاف کرنا چوٹ لگے تو۔ اندر گئی کنیز سے کہا کنیز کاغذ قلم دوات لاؤ، کاغذ قلم دوات لاؤ۔ کنیز نے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہا شہزادی ہمارے لکھنے والے تو کب سے چلے گئے، کرتاس تو موجود ہے، کاغذ تو موجود ہے، قلم دوات موجود نہیں ہے، گھر میں قلم دوات موجود نہیں ہے، یہ سننا تھا، اب اسے آگے جملہ میرے پاس نہیں ہے، اس لیے کی بیٹی نے اپنی پیشانی کو دیوار کے ساتھ بس کیا اور غلامی رنگ کا وسیلہ، اس لیے کی بیٹی نے اپنی مبارک انگلی کو اپنے خون کا بس کر کے اس لیے کی بیٹی نے خط لکھنا شروع کیا، اور میں کہوں گا اس لیے کی بیٹی جب میرا بابا یہ خط کھولے گا اللہ جانے حسین میں کیا کروں،
پیچھے کھڑے ہو کر حسین کی بیٹی نے ایک عجیب قیامت خیز جملہ کہا، روتے ہوئے کہا، سائن ہمارے دروازے سے کبھی کوئی خالی تو نہیں گیا، اور تو میرا کام کرنے جا رہا ہے، تیرا کام کرنے کا حق ادا ہو جاتا اگر میرا بابا ہوتا، لیکن اب بابا کے جاننے کے بعد میرا کوئی نہیں ہے نا۔ یہ کہہ کے تھوڑے تب کچھ خیال آیا، کچھ خیال آیا، کہا رک جا رک جا، ابھی میں تجھے کچھ دیتی ہوں۔ چلتے ہوئے اپنے حجرے کے اندر جا کے حسین کی بیٹی نے اپنے کانوں سے دور اتارے، اپنے کانوں سے دور اتار کے جو بال میں بند کر کے حسین کو دے دیتا، اس کے علاوہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، میرا در لے جا، میں کہوں گا شہزادی آپ نے در اپنی مرضی سے اتارے، میرا سلام حسین کی سکینے پہ جس نے اپنی مرضی سے نہیں اتارے، چھین کے سکینہ کے دور پر۔ نہیں حسین کی بیٹی، نہیں حسین کی بیٹی، میری کیا ضرورت، کہاں میری نگاہیں، کہاں حسین کی بیٹی کے دور، کہاں میری نگاہیں، کہاں حسین کی بیٹی کے دور۔ بس بی بی کتنا ارشاد فرما دیجیے، عرصہ ہوا میں نے آپ کے بابا کی زیارت نہیں کی، عرصہ ہوا بابا کی زیارت نہیں کی، بس اتنا بتا دیجئے میں آپ کے بابا کو پہچانوں گا کیسے، میں آپ کے بابا کو پہچانوں گا کیسے۔ سکینہ جو پہچان بتا رہی ہے نا شہزادی صغرا کو پہچان سننا، کہا سر نگار کرسی پہ میرا بابا بیٹھا ہوگا، دائیں کان چاند چہرے والا میرا چچا عباس ہوگا، بائیں کان محمد کی صورت والا میرا بھائی علی اکبر ہوگا، اور میرے بابا کی کرسی کے چاروں طرف کئی قاسم ہوگا، کئی آنا محمد ہوگا، کئی میرے خاندان کے شاہ سوار ہوگا، اور تجھے خود ہی پتا چل جائے گا ان میں حسین کون سا ہے۔ میں کہوں گا بی بی یہ نشانیاں مدینے کی ہیں، حسین کربلا پہنچ گیا، ادرک من اللہ حسین کربلا پہنچ گیا۔ لیکن بس موسیٰ امامت سے بننا، کہاں کہاں مدینہ، کہاں کربلا، وہاں سے وہ نو کو چلا ہے ادھر دسویں کربلا میں، دسویں محرم کی صبح سے لے کر دسویں محرم کی عصر تک لاشیں اٹھا اٹھا کے تھک گیا حسین۔ اللہ اکبر، بس دو منٹ کی زحمت اور ہے، گریہ کر لو، دعا سرو اور آ جائیں، مقصد حل ہو جائے۔ لاشیں اٹھا اٹھا کے تھکے ہوئے حسین کے اوپر جو آخری قیامت گزری وہ یہ کہ 6 مہینے کے لال کی قبر حسین کو کربلا کے بن میں بنانی پڑ گئی۔ پہلا اور آخری باپ ہے جس نے اپنے بیٹے کی قبر اپنے ہاتھوں سے بنائی ہے، اپنے ہاتھوں سے اپنے بیٹے کے اوپر کربلا کی ریت ڈالی ہے، اور کربلا کی ریت اپنے بیٹے کے اوپر ڈال کے وہیں قبر کے کنارے حسین اپنا ماتھا قبضہ تلوار پہ رکھ کے بیٹھے ہیں کہ یتا یت کربلا کے بن میں آواز بلند ہوئی، یہاں کوئی حسین ہے، یہاں کوئی حسین ہے، یہاں کوئی حسین ہے۔ تم نے دروازے سے سر اٹھا کے بلا کے کہا میرے پاس آ جا، اور میں ہی حسین ہوں، تم میرے پاس آ جا۔ قریب آ کے کہنے لگا، نہیں آپ حسین نہیں ہو سکتے، آپ حسین نہیں ہو سکتے۔ کہا کیوں میں حسین نہیں ہو سکتا؟ کہا جیسی بی بی نے نشانیاں بتائی تھی نا، وہ نشانیاں نظر نہیں آتی۔ کہا میری بیٹی نے کیا کہا تھا؟
اے اللہ ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں منظور فرما، اس کے سب کے حاضرین پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، پریشان حال ہیں پریشانیاں دور فرما، مقروض ہیں قرض غیر سے ادا فرما، بے روزگاروں کو عزت والا روزگار عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، آخری مولا کا ظہور جلد فرما، ہمیں مولا کے نوکر چاکروں میں شمار فرما۔ اللہم قل لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ورزقته وتمتعه فيها طويلا۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد واجعل فرجهم وساهل مخرجهم وارزقهم من الجنة والإنس من الأولين والآخرين يا كاشف الكرب عن وجه الحسين عليه السلام، اكشف كربي وكرب المؤمنين بحق أخيك الحسين عليه السلام۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، بجاه محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين۔ اللهم